كلام باكستان في الأبكر سانسوں کی مولت میں شمرو میں کلاتی سے تباد اچھی احمد زاکر مدر عباس خان ولو جمل کی تھی فوڑا فخری تیر اصاد آئے ہائے دو نمبر لکھ لیو جی سوار دو سوار دو میں سردار سجاد احمد خان دیواری جلہ بکر کلی مستر ذرا فست کرو جی حریات سوارا سردار سجاد احمد خان دیواری جلہ بکر نرے حادری نکلا کرنے بچنا وہ مان نہ لینا شکریہ دا کرتے ہیں محمد حسن وابنہ صاحب وابنہ ویسر میرے جناب پیر عامر باشر ربانی دے جناب سوارہ بھی کامیابی سور بیا انعام سوار دور رہے راجہ محمد عمران آف نوتک ضلع بکر آجی راجہ محمد عمران آف نوتک ضلع بکر سوار جناب کانی جناب اللہ اللہ حمدے والی ساتھ اینک بہر چلو جی آجی سوار راجہ محمد عمران آف نوتک ضلع بکر مقدر